أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاصد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله وفقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما یہ سورہ نساء کی آیت ہے سورہ نساء قرآن مجید کا چوتھا سورہ ہے اور جیسا کہ اعلان کیا جا چکا ہے کہ یہاں تقریروں کا عنوان کتاب حکمت اور ملک عظیم یہ تین اہم لفظیں یہ تین اہم اصطلاحیں یہ تین اہم حقیقتیں یہ ایک ہی آیت میں جمع ہو گئی ہے اس لیے اس آیت کو عنوان قرار دینے کی عزت حاصل کی جا رہی ہے بجائے اس کے کہ کتاب سے شروع کیا جائے اور قبل اس کے کہ حکمت سے گفتگو کی جائے یہ ضروری معلوم ہوتا ہے کہ بے اختیار پہلے گفتگو ملک عظیم پر ہو ملک عظیم سے وہ جغرافی حدود مراد نہیں ہے کہ جہاں کوئی نقشے کو دیکھ کر یہ بتلائے کہ یہ وہ ملک ہے ملک عظیم سے مراد کوئی ایسا مکان نہیں ہے کہ جو زمان و مکان میں آ سکے ملک عظیم جو کتاب و حکمت کے ساتھ آل ابراہیم کو عطا ہوا ہے وہ اس ارتباط باطن کا نام ہے کہ جہاں ہر ایک ایمان رکھنے والا اپنے رق حیات کو اسی سمت پر معین کر دے ہر صاحب ایمان کے لیے وہ ملک عظیم توجہات کا مرکز بنے رق زندگی اسی طرف ہو دل اسی طرف کھینچیں جذبے باطن کے لیے وہ مرکز رہے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے دنیا کی کسی حکومت میں کوئی جیے مگر رق زندگی اس طرف رہے جس طرف ملک عظیم ہے نعرہ تکبیر ملک عظیم دل کا جذب دل کا رب تعلق باطن
तवज्जोह खास एक मैलानो रुझाने ईमान और मुल्क अजीम वो हकीकी मवद्दत के जो वक्त की कैद में ना आ सके। सुभान अल्लाह। ये मुल्क अजीम वो दुआए इब्राहिम है कि रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रअइन इंद बैतकल मुहर्रम। परवरदिगार मैं अपनी बाज़े ज़ुर्रियत को एक ऐसे मैदान में आबाद करना चाहता हूँ जो बेआबो गया है, जो तेरे मकान मोहतरम के करीब है। रब्बना लियुकीमु सलात। परवरदिगार ये इसलिए आबादी बसाई जा रही है ताकि नमाज कायम हो जाए, मगर परवरदिगार इसका सिला जो चाहता हूँ वो मुल्क अजीम है। और सिला क्या है? वजअल अफ़अदतम मिनन्ना तहवी इलैहिम। इंसानों के दिलों को उनकी तरफ मोड़ दे। ये मुल्क अजीम। वजअल अफ़अदतम मिनन्ना तहवी इलैहिम। इंसानों के दिल उसी तरफ है। आज आप अपने सारे मसरूफियात के बावजूद, आज आप अपनी सारी हैरानियों और परेशानियों और मशगूलियतों के बावजूद अगर किसी मकाम पर इस धुन में जमा होते हैं कि 1400 बरस गुजर जाए सही, मगर दिल का इर्तबात बाकी है, दिल का जज्ब बाकी है, दिल का रक्त बाकी है, ये मैलान बाकी है, ये रुझान बाकी है, ये हुसैन का मुल्क औजी। मैं चाहता था कि इस मुल्क अजीम से मैं गुफ्तगू को शुरू करूं। मैंने कुछ थोड़ा सा आपको समझाया है, आपको समझना बहुत है, इसलिए कि वक्त कीमती है और कम से कम वक्त, ज्यादा से ज्यादा काम हमारे जिम्मे है, मुझसे ज्यादा काम आपके दिमाग को करना है। इसलिए मुल्क अजीम के मुतालिक सिर्फ इतना जान लीजिए कि वो खास जज्बे बातिन, वो खास जज्बे बातिन कि जिसको आप ला छिपाना चाहे मजमाए अग्यार में, फिर भी बेअख्तियार उसका नाम जबान पे आ जाए, दुनिया चौंक जाए कि देखा ये ताल्लुक है मुल्क अजीम। मैं मुल्क अजीम को समझाता जा रहा हूं, यानी ये क्यों कहूं नफ्सियाती इस्तिलाह में के तख्ते शऊर में आपने किसी को दबाया था, ये क्यों कहूं नफ्सियाती इस्तिलाह में कि किसी एक खास जज्बे पर आपने अपने स्प्रिंग लगा दिए थे कि ये बाहर ना आए, और एक मरतबा वो स्प्रिंग हटा और बेअख्तियार वो चीज उछल गई, सामने आ गई जिसको आप छिपाना चाहते थे। नफ्सियाती इस्तिलाहात में काम नहीं लेना चाहता। मैंने साफ सी उर्दू में आपकी खिदमत में अर्ज किया है कि आप किसी अपने मैलान खातिर को मजमाए अगयार में छिपाना चाहें मगर छिपा ना सके, इसलिए कि किसी और की हुकूमत है, किसी और का सिक्का है, किसी और की तरफ दिल झुका जा रहा है, बेचैन है कि जबान दिल के ताबे रहे। अकलमंद वो है जिसकी जबान दिल के पीछे हो, अहमक वो है जिसका दिल जबान के आगे हो। अकलमंद वो है जिसकी जबान दिल के पीछे, अहमक वो है कि जिसकी जबान आगे आ जाए, जबान आगे आ जाए और पहले वो बोले फिर गौर करे। और यहां दिल बेअख्तियार सामने हो। मैं समझा नहीं सका, समझाऊं आप? आरजू मरहूम ने एक अजीब शेर कहा और वो कहा, छेड़ा जो किसी ने देके कसम, जाहिर वो हुआ पिन्हा था जो गम, चुप बैठे थे जिसकी याद में हम, बोले तो उसी का नाम लिया। छेड़ा जो किसी ने देके कसम, जाहिर वो हुआ पिन्हा था जो गम, चुप बैठे थे जिसकी याद में हम,
बोले तो उसी का नाम लिया। तो ये वो मंजिल है कि जहां इंसान पहचाना जाता है कि चुप बैठे बैठे एक कायर जब चीखता है तो नाम लेता है किसका। आपने देखा, पहचाना जाता है इंसान। इसलिए आदमी छिपा नहीं सकता है जज्बे बाकी से, छिपा नहीं सकता है मोहब्बत से, छिपा नहीं सकता है अपनी हकीकत। थोड़ी सी तवज्जो चाहिए। अब इंसान को पहचानने का मेयार, इंसान को तआरुफ करवाने का मेयार उसकी डिग्रियां नहीं है, उसकी तालीमी काविशें नहीं है, उसकी जमा की हुई दौलत नहीं है, उसके तहसीलात मादी नहीं है, उसका नसब नहीं है, उसकी अंदरूनी जिंदगी नहीं है, घर की निजी जिंदगी। इंसान को पहचानवाने का पहला तरीका यह है कि उस जज्बे बातिन को ढूंढा जाए कि सोहबत किसकी है, मवद्दत किससे है। आपने देखा, अब चूंकि जरा यहां नजाकत पैदा हो जाती है, इसलिए उमूमन बोलने वाले, सोचने वाले, लिखने वाले इधर रुख नहीं करते। अब वो गालिब को पहचानवाना चाहे तो इस तरह से पहचानवाएंगे कि घर में बीबी से झगड़ा था, कभी कभी शगल भी फरमाते थे, कुछ खेल का भी शौक था, फाका मस्ती ने जिंदान तक पहुंचा दिया था, माली हालात खराब थे, बादशाहों से मदद मिलती थी। यह पहचानवाया आपने गालिब को, क्यों? इस पहचानवाने की जरूरत ही क्या थी? बहुत गौर से समझो भाई, फलाकत जदगी तो आम है ना। अगर एक मफलूक को पहचानवाना है तो यह करोड़ों मफलूक तो यहां है। अगर फलाकत के एतबार से पहचानवाना है तो यह कुछ कम है दुनिया? घर के झगड़ों के एतबार से आज कुछ कम है? मैं नोशी या नजर जिंदा हो जाना आज कोई अनोखा बने? क्या बात है कि माजी की एक तारीख को 100 बरस के बाद अगर याद किया जाए तो फिर इन्हीं झगड़ों में, उसके जज्बे बातिन को क्यों नहीं देखा जाता कि जब तक ये चुप बैठता है, चुप बैठता है और जब बे अख्तियार चीखता है तो नाम लेता है किसका? अब चूंकि मैंने कभी अर्ज किया था किसी मुख्तसर से मजमे में कि यह काम मेरे जिम्मे आया कि मैं ये बतलाऊं कि उसका जज्बे बातिन उसको किस तरफ लिए जा रहा था, जहां उसको गजल की जबान में यह कहना पड़ा कि जज्बे बे अख्तियारे शौक देखा चाहिए, सीने शमशीर से बाहर है दम शमशीर का। यह जज्बे बे अख्तियारे शौक है, जज्बे बे अख्तियारे शौक देखा चाहिए, यह गजल की जबान है। सीने शमशीर से बाहर है दम शमशीर का, पहली गजल यानी बतलाना चाहते हैं कि कुछ छिपा हुआ भी है, और इस जज्बे बे अख्तियारे शौक को जब मैं बाहर लाऊंगा, जब बयान करूंगा, तो फिर इसकी परवाह नहीं करूंगा कि बादशाह का मजहब क्या है, बादशाह के उस्ताद का मजहब क्या है, फिर इसकी परवाह नहीं करूंगा कि मेरे साथ बैठने वालों का अकीदा क्या है, फिर इसकी परवाह नहीं करूंगा कि मेरे मुशायरे में आने वालों का दीन क्या है। बोले तो उसी का नाम लिया। अब चूंकि मसलहत वक्त ने शायद हमारे मुफक्किरीन को इजाजत नहीं दी कि इतना डूब कर वो गालिब को समझते, और मैंने आज, जाहिर है कि ये पूरा साल ही वो है जब तो उसकी 100 साल यादगार मनाई जाए, मैंने आज इसलिए इस अमर को पसंद किया कि मैं मुल्क अजीम से गुफ्तगू कर रहा हूं, और मुल्क अजीम का ताल्लुक इसी मसाले से है कि हम उस रस्ते बातिन को देखें जो एक दोस्त को, जो एक चाहने वाले को, जो एक मोहब्बत करने वाले को अपने महबूब से हो, अपने मतलूब से हो। तो ऐसी मंजिल पर वो किसी की परवाह नहीं करता, वो किसी की परवाह नहीं करता। और फिर
सब हैं। तारीख को जानने वाले यहां होंगे, अदब के दिलदादा यहां होंगे, पहले तो यह तय करके चले कि इस दौर में गालिब के हम अकीदा किसने बैठे हैं। अकीदा मालूम है आपका? मंसूर फिरका अलीउल्लाही मनम, वो अपने आप को अलीउल्लाही कह रहा है, अली को वसी नहीं कहता, कुछ और ऊपर, कुछ और ऊपर, जहां नकले कुफर कुफर हो जाए। मंसूर फिरका अलीउल्लाही मनम आवाज़े अला असदुल्लाह बरब गनम, मैं अलीउल्लाहियों के फिरके में मैं मंसूर हूं। एक फिरका है अलीउल्लाही का जो अली को निस्बत कुछ और जात से दे रहे हैं, उस फिरके में भी मैं आम आदमी नहीं हूं, मैं उस फिरके में भी आम अलीउल्लाही नहीं हूं, उस फिरके में मंसूर हूं। कि जैसे मुसलमानों में मंसूर आए तो कहे अनल्ला, तो मैं अलीउल्लाहियों के फिरके में मंसूर बन के कहता हूं अना असदुल्ला। तो अब देखना यह कि इस अकीदे के अतराफ लोग कितने थे। भाई जमाने का तकाजा तो यह था कि जब खाने को कुछ ना हो, फलाकत का ये आलम हो, बीबी से झगड़ा हो, अखराजात घर के पूरे ना होते हो, तो ऐसे आदमी के लिए तो जिस कदर हो सके मैलाने खातिर को तो छिपाना चाहिए, ताकि मसलहत वक्त से फायदा उठाया जाए। मगर इसको क्या हो गया, इसको क्या हो गया कि जानते बूझते कि कोई अपना नहीं है, मगर एक मर्तबा जब इसका दरियाए फिक्र जोश में आता और 26 मई 1843 को आजुर्दा अपने मुशायरे के लिए एक मिसरा तजवीज करते हैं कि सद सालमी तुआ बतमन्ना गिरीस्तन, उर्फी का मिसरा था कि हम अगर किसी आरजू में 100 बरस भी रोएं तो परवाह नहीं है, यह मिसरा दे दिया। भरा मुशायरा, सबों ने गजलें पढ़ी, मिर्जा गालिब ने 63 शेर का कसीदा हुसैन के लिए पढ़ा। है कोई पूछने वाला? अगर आज कोई ऐसी महफिल आ जाए कि जिसमें कोई अपना ना हो, तो 63 शेर एक बार दीगर, और फिर इस शान से कि हर शेर में इस्तदलाल दे कि रोना वाजिब क्यों है। गिरीस्तान रोना, उर्फी की फिक्र को बदल दिया। उर्फी ने कहा 7 साल में तुम्हें बतमन्ना गिरीस्तान, इंसान अगर आरजू में किसी की 100 साल रोए तो हाँ रो सकता है। इकबाल ने कहा जिनसे शफाती बस सलम में तुम्हें खरीद, जिनसे शफाती यानी शफात की जिन्स, जिनसे शफाती बस सलम से लामी सलम एडवांस, यानी किसी चीज की कीमत मुअय्यन करके कुछ पहले दे देना। तो कहते हैं हम शफात को कुछ एडवांस दे के खरीद रहे हैं, हम शफात को कुछ एडवांस दे के खरीद रहे हैं, जिनसे शफाती बस सलम में तुम्हारा खरीद इमरूज बायद अस्ताए फर्दा गिरीस्तन, इसलिए आज कल के लिए रो रहे हैं। कयामत जो आएगी ना तो उसके लिए आज रो रहे हैं ताकि ये एडवांस हो जाए, कल के रोज को ये न कहे कीमत नहीं दी थी, कीमत दे के आ रहे हैं, वहां पहले ही पेशगी दे के आ रहे हैं। जिनसे शफाती बस सलम में तुम्हें करीब इमरूज पाए दस पाए फरदा गिरीस्तन, अगर आने वाले कल के लिए कुछ चाहते हो तो आज रो लो। है कोई उस भरे मुशायरे में पूछने वाला, अरे क्या बिदत भरा कसीदा पढ़ रहा है? आपने देखा वो बर्दाश्त करने वाले भी होंगे, वैसे सुनने वाले भी होंगे, और फिर अगर बर्दाश्त न करने वाले होंगे तो पूछ न सकते होंगे।
उस दरियाए इल्म के मुकाबिल में जो बे अख्तियार आगे बढ़ के कहे कुफ्र कुफ्र अस्पय रोबी शिताशन नंगस नंग अस्पय दुनिया गिरीशन कुफ्र है रोजी की फिक्र करना और नंग है नंग दुनिया के गम में रोना रश्ता हो यदम बाबर के दर हद उसे ऊस मुझे तो रश्क आता है इस अवर पर के बर खाते करबलाए मौला गिरीशन के जो जाके करबला की जमीन पर रोए रश्का ये दम बाबर के दर हद उसे ऊस बरखाओ के कर बलाओ ये मौलाओ फिर सर शेर कहे रोने पे सिर सर शेर तारीख ने आहिस्ता से इतना लिखा मन खबर नहीं ये लिखा कि मुशायरा कैसा गुजरा किसने क्या एतराज किया किसी ने हाँ ये जरूर लिखा ये गालिब समझ में नहीं आते देखिए क्यों समझ में नहीं आते आज कह रहा हूं गालिब समझ में नहीं आते क्यों समझ में नहीं आते आज कह रहा हूं इसलिए कि गालिब किसी और मुल्क अजीम से वाबस्ता है उस मुल्क अजीम से हमारा इर्तिबात नहीं है इसलिए गालिब समझ में नहीं आते और उसी को हाँ पहुंचता कि दरबार के मुशायरे खड़े होके आवाज दे और एक मतला उर्दू गजल का कहे कि जो आज तक बहुतों की समझ में ना आए और ना आ सकेगा जब तक के जंगे खंदक सामने ना हो उर्दू गजल का मतला उर्दू गजल का मतला आप समझने की कोशिश कीजिए समझाइए गालिब ने कहा धमकी में मर गया जो नबाबे नबर था नबर लड़ाई नून दे रे दे नून दे रे दाल धमकी में मर गया जो नबाबे नबर था एक धमकी दी तो जो लड़ाई के काबिल नहीं था वहीं मर गया धमकी में मर गया जो नबाबे नबर था इश्क नबर्द पेशा तलबगारे मार्द था वो आवाज देने वाला हल मिन मुबारक इनकी वो किसी मार्द को चाहता था ये गजल की जमीन और ये खंडक का मैदान था किस दौर में किस दौर की बातें कर रहे हैं कितना इससे बातें बातें हैं जाहिर है यह बातें किसी और मन महफिल पर तो हो नहीं सकती मकसद यही था कि हम यह बतलाएं कि मुल्क अजीम से इर्तिबात जब पैदा हो जाता है तो दुनिया के लिए मुश्किल हो जाता है समझना गुयम मुश्किल वगर न गुयम मुश्किल और फिर इस तरह से वह मसाइब का शिकार होते हैं लोग कहते हैं कि कर्जे की बिना पे फेंक दिया अदालत ये क्यों नहीं कहती दुनिया कि फारसी दीवान में गजल पे गजल जब देखी और हर गजल में जब अली का नाम देखा तो क्या गुजरी होगी उन दिलों पर किसी को अंदाजा है कहां है इतना वक्त मगर सुनिए याद है बार बार तुझे तस्करे नहीं होते मसला दिया गजल का मसला मैं मनकबत नहीं पढ़ रहा हूं ताकि आप कहेंगे भाई कसीदे हैं नहीं मनकबत और है गजल और गजल वो है जहां माशूक से बातें हों गजल का मसला दे रहा है आहे बे इश्क फातेह खैबर कुनेम तरह फातेह खैबर के इश्क में अब एक आह खींचेगा आहे इश्क फातेह खैबर कुनेम तरह तरह बिना डालना बुनियाद डालना तरह डालना आहे इश्क फातेह खैबर कुनेम तरह क्यों भाई क्या बात है इश्क फातेह खैबर में आप आह क्यों खींचना चाहते हैं क्यों क्या बात दूसरे मिसरे में कहा इसलिए के दर गुम्बदे सिपर दिगर दर कुनेम तरह चाहता हूं कि आप आसमानों में जाए मगर आसमानों में जगह नहीं है चाहता हूं दरवाजा हो जाए दरवाजा हो नहीं सकता जब तक के फातेह खैबर का इश्क न हो जो काबे में दरवाजा बनाए वो आसमान में दरवाजा बनाए अरे
اب یہ کلام کس کو پسند آئے گا اب اس پر تقریر کرنے والے اس غزل کے مسئلے کو پڑھیں گے کیسے آہے بعشق فاتح خیبر کو نیم ترہا در گنبد سپہ دیگر در کو نیم ترہا آسمانوں میں ایک دروازہ لگانا چاہتا ہوں تو دروازہ کسی اور کے عشق سے نہیں لگتا فاتح خیبر کیا ہے اس اعتبار سے چاہیے کہ ہلا دے تو ایک دروازے کو اکھیر دے اور ولادت کی منزل پر دیوار میں در پیدا کر دے دروازے کا تعلق اسی سے ہے پیدا ہو تو خانہ کعبہ میں در بنا جنگ کے میدان میں آئے تو خیبر کا در اٹھا دے ان کی منزل پر آئے تو علی مدینہ ان کا دروازہ بنا آہے بعشق فاتح خیبر کو نیم ترہا در گنبد سپہ دیگر در کو نیم ترہا آپ نے دیکھا یہ غزل کا مطلب اور اس طرح سے بے اختیار جب آپ ان کی غزلوں کو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا چپ بیٹھے تھے جس کی یاد میں ہم یعنی سات سات شعر تو ایسے گزر جاتے ہیں جہاں وہ کبھی ادھر کی کبھی ادھر کی باتیں کرتے ہیں مگر ایک مرتبہ جب جذبہ ایک باطن چھیڑتا ہے تو اس میں ایک ایسی بات کر جاتے ہیں کہ اگر اس بات کو آج دہراؤں تو اس کے بعد جو ہونے والی یادگاریں ہیں اس میں کچھ تلخی آئے تلخی کیونکہ سال بھر ہے سناؤں دیکھیے غزل ہے اور فرماتے ہیں کہ بحث و جدل بجاؤ ایمان دیکھو بھائی جھگڑے کو اور بحث کو تو اپنی جگہ پہ رکھ دو بحث و جدل بجاؤ ایمان میں کدا جو کندرام چلو ایک میں کدو ایک میں کدے کو ڈھونڈیں گے اب بحث نہیں کریں گے تکرار نہیں کریں گے یہ سب کافی ہے یہ جملہ کہ اب بحث نہیں کریں گے تکرار نہیں کریں گے ایک محکمے میں جائیں اب یہ اشارے کی کیا ضرورت ہے کہ فلاں مسئلے پہ بحث نہیں کریں گے اب اس اشارے کی کیا ضرورت ہے دوسرے مسئلے میں کہ فلاں بات کو نہیں چھوڑیں گے وہ بھی گفتگو میں شامل کریں گے آپ میری باتوں کو سمجھیں پہلے مسئلے میں تو طے کر دیا بحث و جدل بجاؤ ایمان میں کہتا جو ایک کندرون کس نفس جمل نظر کس سخن فدک نخاس اب ایسی جگہ چلو جہاں جمل اور فدک کی باتیں نہ ہو کیوں بیٹھے بیٹھے یہ خیال آپ کو کیوں آیا ارے مشاعرے کی غزل پڑھ رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ بحث و جدل بجائے مان اب ہم بحث نہیں کریں گے جھگڑا نہیں کریں گے تو نام کیوں لے رہے ہیں آپ نشانی کیوں دے رہے ہیں کہ اب جمل کی گفتگو نہیں کریں گے فدک کی گفتگو نہیں کریں گے کہاں ہے شاعر پر شرح لکھنے والا جو اس غزل کی شرح لکھتے ہوئے پہلے جمل کو سمجھائے اس کے بعد فدک کو سمجھائے اور دونوں مقامات کو سمجھا کر بتلائے کہ غالب کا تعلق کس ملک عظیم سے ہے بحث و جدل بجاؤ ایمان میں کدا جو کندرون کس نفذت جمل نظر کس سخن فدک نہ جمل فدک عشق فاتح خیبر اور کیا چاہے اب آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جہاں وہ آپ نہ پاتشاہ کی پرواہ کرتے نہ مشاعرے میں دوسرے شعرا کے عقائد کو دیکھتے ازمن پوس مشہور غزل اور بے اختیار اب مختا دیا کبھی من بوت غالب یا علی ابو طالب غالب اب میرا وظیفہ ہی یہی ہے ورد من بوت غالب یا علی ابو طالب صاف صاف مصرا ہے اب یہ دوسرے مصرے میں چھیڑنے کی کیا ضرورت ہے دیکھیے غالب کی افتاد
زندہ من بود غالب یا علی یا ابو طالب. نیس بخل با طالب, کوئی مانگنے والا ہو تو اسے بخالت نہیں کروں گا. اس میں اعظم از من پوچھ, مجھے پوچھو اس میں اعظم کیا ہے. پھر شیر سنیے, ورد من بود غالب یا علی یا ابو طالب. نیست بخل با طالب, میں بخالت نہیں کروں گا اس میں اعظم, مجھ سے پوچھو اس میں اعظم کیا ہے. کوئی ہے پوچھنے والا کہ یہ آپ کا عقیدہ کیا ہے, یہ کس کو آپ اس میں اعظم کہہ رہے ہیں. مگر نہیں, انہوں نے یہ طے کر لیا کہ زندان کی مصیبتیں ہوں گی, روزی کی تکلیف ہوگی, تنخواہ کم ملے گی, حالات بگڑے ہوئے رہیں گے, لیکن یہ طے کر لیا تھا غالب نے کہ موج خون سر سے گزر ہی کیوں نہ جائے, موج خون سر سے گزر ہی کیوں نہ جائے, آستانے یار سے اڑ جائے کیا, آستانے یار سے اڑ جائیں کیا, یہ مصیبتیں دیکھ کے ان کا دامن چھوڑ دوں. موج خون سر سے گزر ہی کیوں نہ جائے, آستانے یار سے اڑ جائیں کیا. تو انہوں نے طے کر لیا اور کر لیا تھا کہ اس در کو نہیں چھوڑیں, اس در کو نہیں چھوڑیں گے. تب ایسے موقع پر اس بے پناہ عقیدت کے ساتھ جو آل محمد سے غالب کو تھی, انہوں نے نوحے کہے, مرثیے کہے, سلام کہے, منقبتیں کہیں, قصیدے کہے, اور جب قصیدہ کہا تو اپنی شان کا کہ اردو ادب حیران رہا, اس شان کا قصیدہ کہا کہ نقش لاحول نکائے خامہ حضیاں تحریر. جس منزل پہ قصیدہ کہہ رہے ہیں امیر المومنین کی شان میں اردو ادب میں, جو جن میرے بھائیوں نے دیوان کو دیکھا ہے, درد اس جلوے اکتائی یہ معشوق نہیں, ہم کہاں ہوتے اگر حسن نہ ہوتا خود بھی, جس نے اثر کو تیرے دوش پیمبر ممبر, نام نامی کو تیرے ناسیہ عرش نگی. اس منزل پہ پہنچ کے بے اختیار اپنے آپ کو وہاں پہنچاتے ہیں کہ جہاں صحیح معنی میں ایسا معلوم تھا کہ غالب فنا ہو رہے ہیں, فنا ہو رہے ہیں کسی کی محبت میں. فنا ہونا نہیں ہے, پروپیگنڈا کرنا ہے, کسی کے ملک عظیم کا پروپیگنڈا کرنا ہے, کسی کے ملک عظیم میں داخل کرتے جانا ہے, آؤ ہمارے عقیدے میں آؤ. دیکھا آپ نے, اس شاعر نے وہ کام کیا جو کسی واعظ سے نہ ہو سکا, جو کسی واعظ سے نہ ہو سکا. اور پھر نقش لاہور لکھے خامہ حضیاں تحریر, یا علی عرض کرے خامہ وسواس کری. اور پھر اس کے بعد دوستوں کے لیے دعا, دشمنوں کے لیے بد دعا, قصیدہ ختم. یہ منزل گزرتی چلی, آگے بڑھتے چلے, آپ غزل کے بعد غزل آپ لکھتے جائیں تو ایک مطلب ایسا معلوم ہوگا کہ ان کی زندگی میں یہ دیوان چھپا ہے, اپنے سامنے چھپایا. تو آغاز کیا دیوان سے تو علی کے نام سے, اور ختم کیا دیوان کو تو علی کے نام. آپ بازار میں, دیوان بازار میں ہے, ابتدا کی اے بخلا و ملا خوئے تو ہنگام ازا, با ہم بے گفتگو بی ہم با ماجرا, شم میں تو راو بغ میں تو راو شم و گل خفت دیئے بو تو راو, بغ میں تو راو شم و گل خفت دیئے بو تو راو, سازے تو راو دیگر و بم واقعہ کربلا. یہاں سے دیوان شروع, یہاں سے دیوان شروع ہوا. میں آپ کو اس کے کیا معنی کیا کروں اور کس کو سناؤں. بد میں تورا شم و گل خستگی ابو تراب, ابو تراب راہ حق میں اگر کسی مقام پر پھکے ہوئے نظر آئے تو وہ تیری کبریائی کی جھلک ہے, تیرے بزم کی شان یہ ہے کہ ابو تراب جیسا بندہ تیرے بزم کی رونق بنے اپنی خستگی میں. اور ساز تورا زیر و بم,
تیرے پاس اگر کوئی ساز ہے تو اس کے لیے زیر و بم، اس کے لیے آواز کی پستی و بلندی واقع کربلا ہے، یا تو کربلا سے پہچانا جائے گا یا ابو تراب سے. بز میں تو راؤ شم و گل خستگی ابو تراب، ساز تو راؤ زیر و بم واقع ہے کربلا. یہاں سے دیوان شروع ہوئے اور اس کے بعد جس مقام پہ آ کے دیوان کو ختم کیا ہے تو ایسی منزل ہے کہ جہاں بے اختیار آخری شعر دیوان کا کہ آخری مصرع، چھوڑیے شعر کو بھی، آخری مصرع جہاں دیوان ختم کا گرس خاکست آدم. اگر آدم مٹی ہے، آدم اگر مٹی ہے، گرس خاکست آدم، اگر آدم کو مٹی سے بنایا ہے، گرس خاکست آدم، پائے نام بو تراب بستی، تو بو تراب کے پائے نام ہے ایک نبی کی منزل ہے. گرس خاکست آدم، پائے نام بو تراب بستی، تمت دیوان ختم. آپ نے دیکھا یہ جلی بریکنیس ہے، یہ تعمد ہے، یہ آمدن اس طرح سے جمع کر رکھنا ہے اپنے افکار کو کہ دنیا جب ان پہ گفتگو کرے تو یہ بھی تو دیکھے کہ رابطہ کس سے ہے. مگر ظاہر ہے کہ یہ گفتگو نہیں ہو سکے گی، نہیں ہو سکے گی، اس میں ہزار باتیں ہیں اور ان باتوں پر گفتگو نامناسب ہے. جو تلقیاں انہوں نے جھیلی اس لیے نہیں کہ مفت کی پیتے تھے میں یا عرض کی پیتے تھے میں، تلقیاں جھیلی اس محبت میں، اس محبت میں جب بے ساختہ پن وہ بے اختیار اپنے محبوب کا نام لے کر اپنے جذبے باطن کو دکھلانا چاہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اس ملک عظیم سے میرا یہ ربط ہے. آپ نے دیکھا اور پھر ظاہر ہے کہ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا مگر میں نے چند اہم مقامات طے کیے ہیں اگر آپ یاد رکھ سکیں. ایک مرتبہ ترجیباً بادشاہ کو سنا رہے ہیں، یعنی وہ نظم جس کے کئی حصے ہوں، ہر حصے میں گویا کافی الگ، ردیف الگ، مگر بہر ایک، عنوان ایک، ترجیباً سنا رہے ہیں. بادشاہ کا کلام آج کئی جلدوں میں ہے، میں نے ہزار زحمت اٹھائی کہ کسی مقام سے میں اس طرح کا انتخاب وہاں سے لے سکوں، سوائے ایک سلام کے کچھ نہیں ملا. اس دربار میں کھڑے ہوئے ترجیباً پڑھ رہے ہیں اور یہ ترجیباً کہ صبح سرمستانہ پیرے قال قہرا در زدم. صبح کا وقت تھا، میری مستی کا عالم تھا، خانقاہ پہ جا کے میں نے مرشد کے دروازے کو کھٹکھٹایا. پیرے خانقاہ صبح سرمستانہ پیرے خانقاہ را در زدم، جا کے دروازے کو کھٹکھٹایا تو اب اندر سے وہ یہ نہیں پوچھتا کہ کون ہے، او سخن سر کر دس ہاں، میرے کھٹکھٹانے پہ اس نے کہا ہاں، مندمت حیدر زدم، اس نے کہا ہاں، میں نے کہا حیدر. پھر مطلب سنیے، صبح سرمستانہ پیرے کال کہرا در زدم، او سخن سر کر دس ہاں، مندمت حیدر زدم. یعنی فقط دیکھیے اشارے ہیں، دو اشارے، یعنی پیر خانقاہ کی پوری زندگی کا خلاصہ. ہاں میں دروازے کے باہر کھڑے ہو کر اپنی پوری زندگی کا خلاصہ دے رہا تھا، حیدر. یاد رکھیے، صبح سرمستانہ پیر خانقاہ را در زدم، او سخن سر کر دادا، من دمز حیدر زدم.
شیخ حیران من دستار منو غافل کے من شیخ صاحب کو کیا فکر تھی کہ میں کیا کر رہا ہوں شیخ حیران من دستار منو غافل کے من وہ حیران رہ گئے وہ غافل تھے کہ میں کیا کر رہا ہوں مگر میں نے کیا کیا بوسہاؤ الزوق پائے خاجہ بر ممبر غدم میں نے ممبر کے بوسے اس لیے لیے کہ کسی کا پاؤں اس ممبر سے آیا بوسہاؤ الزوق پائے خاجہ بر ممبر غدم بر رباب تابت آرزوے چارہ در دل خستگی تھک جاتا ہوں حیران ہو جاتا ہوں تو لازم ہے کہ کبھی کبھی دل فریاد کرتا ہے اور دل چاہتا ہے کہ کوئی مدد کرے ورنہ توبت آرزوئے چارہ در دل خستگی تکیہ کردم بر علی تا تکیہ بر بستر زدم میں نے بستر سے اس وقت تک تکیہ پہ سر نہیں رکھا جب تک کہ علی پہ تکیہ نہیں کیا میں نے اپنے تکیہ پہ سر نہیں رکھا جب تک کہ علی پہ تکیہ نہیں کیا سبحان اللہ تکیہ کردم بر علی تا تکیہ بر بستر زدم اور اس کے بعد جس منزل پہ میں پہنچ کر اس گفتگو کو روکنا چاہتا ہوں وہ عجیب منزل ہے وہ عجیب مقام ہے کہتے ہیں کہ اسفنا فی الشیخ مشہودم فنا فی اللہ با مہوگستم در علی دیگر سخن کوتاہ با میں علی میں فنا ہو گیا میں علی میں مہ ہو گیا اب تو بس کرو گفتگو اب تو سخن کو تاہ کرو مہوگستم در علی دیگر سخن کو تاہ بات یعنی اب دیوان میں 1200 اگر شعر ہیں مثال کے طور پہ تو 600 شعر وہ ہیں کہ جس میں یا راست علی کا نام لیا ہے یا علی کی صفت بیان کی ہے مگر ہوا کیا ہوا یہی کہ اس ارتباط باطن سے دنیا غافل تھی اور پھر پڑھتا کون ہے باتیں بری معلوم ہوں گی شروع سے آخر تک پڑھتا کون ہے اسٹڈی کون کرتا ہے دیکھتا کون ہے کہ کس نے کیا کہا ہے بحث ہو رہی ہے بحث ہو رہی ہے ہنگامہ میر تقی میر کا ایک شعر ہے زیر بحث ہے مسلسل اخباروں میں گفتگو ہے کہ اس میں یہ غلطی ہو گئی اس میں یہ غلطی ہو گئی یہ غلطی ہو گئی ہم بھی سن رہے ہیں بہت شوق سے دیکھ رہے ہیں پڑھ رہے ہیں وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا پھر اس کے بعد چراغوں میں نہ روشنی نہ رہی میر کے 6 دفتر ہیں پورے 6 دفتروں میں یہ شعر نہیں ہے مگر بحث ہو رہی ہے میر کے نام سے مال نے کس نے کہا کس کا کہا ہوا شعر ہے مگر میر تقی میر کے نام سے بحث ہو رہی ہے کسی نے دیوان کو دیکھنے کی زحمت نہیں کی ہے میری باتیں مگر بحث ہو رہی ہے کہ رب یہ میر صاحب نے یہ غلطی کی اور یوں کیا یہ میر کے دیوان میں ہے ہی نہیں 6 دفتر نہیں ہے اور جو شعر میر کے دیوان میں ہے اس کو پڑھا جائے تو چلیے وہی پڑھ کے آج کی گفتگو ختم ہو خوب نہیں ہے شمع کی غیرت میر تقی میر خوب نہیں ہے شمع کی غیرت پاس رہے بیگانے دو شمع کی غیرت پاس رہے بیگانے دو کب تیرے فرمان پہ سوئے بازو کے پروانے دو چلیے یوں ہی پڑھیے دیوان خوب نہیں ہے شمع کی غیرت پاس رہے بیگانے دو کب تیرے فرمان پہ سوئے بازو کے پروانے دو اور میر تقی میر کی لہج سے جا کے پوچھنا ہے کہ اس شعر کو سمجھائیے ہمارے لیے لکھو ہمارے لیے مرثیہ کہو اور پھر جس نے مرثیہ کہا اس کو اتنا نوازا اتنا انعام دیا کہ دنیا حیران ہو گئی کل 21 مارچ ایران کی قومی عید ہے
مسلمانوں کی عیدوں سے بظاہر مربوط نہیں ہے. حضرت موسیٰ بن جعفر بغداد میں ہارون نے طلب کیا ہے اور کہا کہ فرزند رسول آج 21 مارچ ہے آئیے. آپ نے کہا میرے جد نے تو یہ عید نہیں منائی تھی. کہا ہمارا حکم ہے. حضرت موسیٰ بن جعفر دربار میں کہا کیا کام؟ کہا آپ بس بیٹھے عید کو نظرانے لے رہا ہوں. فوجوں نے علماء نے اراکین دولت اساتین سلطنت نے نظرانے پہ ڈھیر رکھے تحفے آئے ہزاروں دینار جمع ہو گئے ایک مقام پہ یہ تمام تحفے رکھ دیے. شام ہو گئی بادشاہ اٹھا محل سرا میں داخل ہوتے ہوئے پردے کو جب حاجب نے الٹا تو مڑ کے کہا کہ یہ جو کچھ جمع ہوا ہے وہ سب نے جعفر کو دے دو. اور ساتھ ہی گوشے سے کسی نے کہا فرزند رسول میں نے آپ کی جد میں جد کے لیے تو قصیدہ کہا ہے. اس کے دو شعر یہ ہیں قصیدہ سن کے کہا یہ تو لے لے. دیبل کو 30,000 درہم دیے امام رضا نے. یعنی کہو ہماری شان میں کہو قصیدے کہو یہ جاویدانیت ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جہاں ہم 100 سالہ یادگار مناتے ہیں وہاں 1,000 سالہ یادگار بھی آنے والی نسلیں منائیں. مگر جو یادگار منائی جاتی رہے گی اس کا وہ باطنی بنیادی پہلو وہ ارتباط ہے اس ملک عظیم سے جو اس کو باقی رکھ رہا ہے. گفتگو فلسفیانہ نہ ہو. یہی ہے وہ منزل کہ جہاں بے اختیار آپ اپنی صنف میں اگر شعرا کو پائیں گے تو یہی پائیں گے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بے اختیار اشارے کرتے ہیں اشارے کرتے اور یہ بتلاتے جائیں کہ ہم کو اسی گھرانے سے رب ہے. بادشاہ کو معلوم ہے ہم اثر شعرا کو معلوم ہے کہ غالب کی دیوانگی کے مگر مطمئن ہے مطمئن. اور ہاں مالک تمہارا اطمینان صحیح ہے کہ آج اللہ نے تم کو اسی ارتباط باطن سے یہ موقع دیا کہ منبر رسول پہ تمہارا ذکر ہو. سبحان اللہ. کسی اور میں یہ طاقت نہیں ہے کہ اس کا ذکر یوں کیا جائے. تم نے رولایا تم نے مرثیے کہے تم نے قصیدے کہے تم نے نوحے کہے. حضرت عباس کے لیے پورا ایک قصیدہ والے اور اس زمین میں کہا کہ جہاں حیران اور پھر اس شہر پہ پہنچ کے واقعی غالب نے اپنے قلم کو صحیح معنی میں روک دیا کہ جہاں کہا کہ کسی نفسات کی مجال نہیں تھی کسی نفساب کی نصب نامہ لکھنے والے یا بیان کرنے والے کی کسی نفساب کی مجال نہیں ہے جو عباس کو اولاد محمد سے ہٹا دے. قصیدہ حضرت ابو الفضل کی شان ہے کسی کی مجال جو اس شدت کے ساتھ کہیں. بہرحال حق ادا ہوا آپ کو بھی اپنا حق ادا کرنا ہے. یعنی ہم ادا بہمکس در ہمکا کہیں رہو کسی عالم میں رہو کسی منزل پر رہو میدان نہفتہ چشم دل جانب یار دل کی آنکھ دوست کی طرف رہے. کسی عالم میں رہو دل کی آنکھ دوست کی طرف رہے. ہزار مصروفیتیں کام کا دن ہے دفتر کا دن ہے مگر صبح کام کرتے ہوئے خیال آیا ہوگا نا محرم کی پہلی ہے. اپنے اپنے دفتروں میں اپنے اپنے تجارت خانوں میں یقیناً تم نے کام کیا آج چھٹی نہیں تھی مگر خیال آیا ہوگا آج پہلی ہے. کیوں؟ وہ ارتباط ہے. حسین یاد آئے بہت مرتبہ یاد آئے ہوں گے حسین. محرم کا چاند دیکھا آپ نے دنیا نے. اب جس کو جتنا ارتباط ہو اتنا ہی اثر
امام زین العابدین نے محرم کا چاند دیکھا. راوی کہتا اتنا روز کہ قریب تھا بے ہوش ہو کے گر جاتا. میں نے اس کی فرزند رسول اب تک ایسا ہے؟ فرمایا یہی وہ مہینہ ہے نا جس میں میرا گھر اجڑ گیا. امام رضا نے چاند دیکھا خراسان میں اور کہا ابن شبیر وہ مہینہ آ گیا جس میں آل رسول مچھلی کی طرح تڑپتے ہیں. ابن شبیب ان کنت باقیا علی شیء فابکی علی جدی الغریب. ابن شبیب اگر کسی بات پہ رونا آئے تو میرے جد پہ رو لینا. پہلی تاریخ آئی دور دور سے لوگ سننے کو جمع ہو گئے. کام کاج چھوڑا, بچے بچیاں خواتین بہنیں جوان بچے ضعیف احباب سب جمع ہو گئے ایک ہی تمنا لیے ہوئے, اب روئیں گے ہوتا ہے, اب روئیں گے ہوتا ہے. تو اچھا ہے رو لو, عزم کر کے آگے بڑھو, نیت کر کے چلو کہ حسین کا غم منائیں گے, حسین کا غم منائیں گے. 28 رجب کی شام تھی, قافلہ آل محمد مدینے سے نکل چکا تھا, حسین ابن علی گھوڑے پر سوار ہو چکے تھے. آگے حسین ابن علی تھے. بنی ہاشم نے حسین ابن علی کو گھیرے میں لے لیا تھا, ساتھ ساتھ ان کی سواریاں تھیں. ان کے پیچھے وہ ناقے تھے کہ جن پر سامان سفر بار تھا, ان کے پیچھے وہ ناقے تھے جن پر کنیزوں کو بٹھایا گیا تھا, ان کے پیچھے وہ سواریاں تھیں کہ جو اہل حرم کی پاسبانی کے لیے معین تھیں, اور پیچھے وہ ناقے تھے جن پر ہری و دیبا کے سب پودے پڑے تھے. کسی میں ام لیلہ تھی, کسی میں ام فروہ تھی, کسی میں زینب تھی, کسی میں ام کلثوم تھی, اور ہر ایک ناقے کے ساتھ دو دو جوان جو عزیز قریب ہوں وہ ساتھ ساتھ آواز پر لبیک کہتے ہوئے چلے جا رہے تھے, اور حضرت ابو الفضل پورے لشکر کا تلایا کر رہے تھے. گھوڑے کو ایو دیتے تیز جاتے, آقا تک جاتے, پھر واپس آتے, پھر ایک کعوا لیتے, لشکر کو دیکھتے کہ کس شان سے لشکر جا رہا ہے. کیسے تھے ابو الفضل نے اپنے گھوڑے کی رفتار تیز کی, گھوڑے کو تیز دوڑاتے ہوئے آقا کے قریب پہنچے, سر کو جھکایا, گھوڑے لگام کو کھینچا, گھوڑا رکا. حسین ابن علی نے مڑ کے کہا اباس کچھ کہنا ہے؟ یہاں فرزند رسول کچھ عرض کرنا ہے اگر اجازت ہو. فرمایا کیا ہے؟ کہا حضور بیمار بیٹی گھر سے آ رہی ہے, بیمار بیٹی گھر سے نکل چکی ہے. فاطمہ کے لاش کیا اتنی حسرت ہو کہ دو منٹ کے لیے آپ رک جائیں؟ فرمایا اباس سورا گھر سے نکل آئی؟ کہاں فرزند رسول بیمار بیٹی ہاتھ میں عصا لیے جلدی جلدی اٹھتے بیٹھتے قافلے کے پیچھے آ رہی ہے اور پکارتی بھی آ رہی ہے, بابا ٹھہرو, بابا ٹھہرو. حسین ابن علی نے کہا اچھا سواریوں کو روکو, خناتے لگاؤ, شہزادیوں کو اتارو, میری بیٹی آ رہی ہے. آگے بڑھ کے بیمار بیٹی کا استقبال کیا, گلے سے لگایا, کہا تو امام زادی ہے, تو حجت خدا کی بیٹی ہے, سہرا اتنی بیٹی اتنی بے چین ہے؟ تو رو کے کہا بابا بے چین کیوں نہ رہو, اس لیے کہ دل کہتا ہے کہ پھر نہ جا سکوں. بابا دل کہتا ہے کہ میں زندہ نہیں رہوں گی, میں آپ کو دیکھ نہ سکوں. عمر بس صبر کیا, کہا بیٹی مل لے, پھر سب سے مل. زہرا اٹھی, ماں سے ملی, خوبیوں سے ملی, قاسم کو خدا حافظ کہا, علی اکبر کو جھک کے آزاد کیا, چچا کے قدم بوس ہوئی,
मोहब्बत भरे हाथ फैला के अली अंदर बोल और प्यार करके बाबा के हवाले किया होता। अच्छा बाबा खुदा हाथ खुदा हाथ मां रोने लगी, बहने रोने लगी, शहजादियां लाखों पसवार हुई, मगर फातिमा कुबरा मिट्टी पर बैठ गई। उम्मे सलेमा ने कहा दीदी घर चलो, तो रोके का दादी जान जाते हुए काफिले को आखिरी मरतबा को देख लू। काफिला चला, जाने वाले काफिले के नाखों की उड़ती हुई गर सोहरा के सर पर आई। हसरत से ना काफिले को खुदा हाफिज कहा। सूफी ने कहा घबराओ नहीं, काफिला आएगा आएगा, तुम परेशान नहीं हो। तो सिर्फ इतना कहा कि अच्छा दादी जान सब्र करूंगी। हुसैन 28 रजब को गए, सोहरा ने इंतजार शुरू किया। शाबान पूरा गुजरा, रमजान गुजरा, शव्वाल गुजरा, ज़िलक़ादा का महीना गुजरा, ज़िलहिज का महीना गुजरा, मुहर्रम का चांद सोहरा ने भी देखा, मुहर्रम का चांद सोहरा ने भी देखा। तो क्या दादी जान अब तो मेरे दिल में हाल हो रहा है, मेरे दिल में हॉल हो रहा है, खुदा मेरे मुसाफिरों की खैर करे कि ऐसे में 10 दिन गुजरे। तो एक दिन रौदा रसूल से घबरा के आई और कहा